बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। डी चौक का जलसा और ख़द व खाल जो हैं उसके बन चुके हैं। ये तो मैंने कल बता दिया था कि ये जलसा जो है ये अपोजिशन के ख़िलाफ़ नहीं है, ये जलसा एस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़ है। इस जलसे की गर्ज़ व गायत या इसकी जो इखलाकी इसका जवाज़ है उस पर भी थोड़ी सी बात करेंगे, लेकिन आज की जो ख़बर यह है कि 21 मार्च को असम्बली का इजलास बुलाया जा रहा है और 28 मार्च को इस पर वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ जो तहरीक अदम एतमाद है उस पर वोटिंग है। ये ज़हन में रखें कि इस पर कोई बहस नहीं होती, वोटिंग होती है और खुलेआम होती है। उसमें 172 लोगों ने खड़े होके ओपनली, कोई सीक्रेट बैलेट नहीं है, ओपनली वज़ीर आज़म पे अदम एतमाद करना है और 172 पूरे हो गए तो वज़ीर आज़म जो है डीसीट हो जाएंगे और फिर ये पार्लियामेंट जो है आइन के मुताबिक नया वज़ीर आज़म मुंतखब करेगी, उसके अलग प्रोसीजर है। तहरीक इंसाफ ने कहा है जी 27 दिसंबर को हम डी चौक में जलसा करेंगे और इसके आदा वो कई दिन से कर रहे थे, बार बार तकरार के साथ। आज असद उमर साहब ने, फवाद चौधरी साहब ने, फैसल जावेद साहब ने बहुत ही ज़ोर दे के कहा है कि 27 दिसंबर को उन्होंने तारीख तय कर लिया, चूँकि 28 दिसंबर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की तारीख उसका भी एक आ गई है बात, तो 27 को जलसा रखा गया। अब पहले तो बात कर लें कि हाफिजाबाद में एक जलसा हुआ है और उसकी ऑडियो जो है चैनल 24 ने लीक की है, जिसमें हदायत दी जा रही हैं ट्रांसपोर्टर्स को कि आप बसें पकड़ के पटवारियों को दें और पटवारी उनको भर के इलाके के MNA के हवाले करें जो कि हाफिजाबाद जलसे में आएंगे। अगर हाफिजाबाद जलसा जो है जहां PTI का MNA एक जीता हुआ है, वहाँ पे हाल ये है कि पटवारियों ने ही भर के लाना है और भर के लाए हैं, तो इस्लामाबाद के जलसे के अंदर इससे ज़्यादा सख्त माहौल होगा, इससे ज़्यादा मुश्किलात होगी। और वो अजीबोगरीब ऑडियो, फिर एक ऑडियो लीक आई हुई है जिसमें पटवारी कह रहा है कि हम वो जो बसों वालों को बस से पकड़ के उन्होंने कहा जी गाड़ियाँ जो हैं वो एक पूरी जो उसके अंदर मौजूद है। अब इसके बाद जो 10 लाख का जलसा है उसके बारे में कहता है ना कि पल्ले नहीं धेला ते कर दी मेला मेला। हाफिजाबाद में आप पटवारियों से और ट्रांसपोर्टर की ज़बरदस्ती हुकूमती ऑर्डर के तहत छीन के ट्रांसपोर्ट आप जलसा करा रहे हैं, तो आप 27 दिसंबर को कराया जो डी चौक का जलसा उसकी क्या इखलाकी जवाब होगा और लोगों को इकट्ठा करने का जो क्या प्रोसीजर होगा। मैंने पहले कहा है कि 10-15 हज़ार बंदे इसलिए इकट्ठे हो जाएंगे हुकूमत में हैं, इससे अंदर नहीं होंगे, लेकिन फसाद बर्पा करने के लिए 5-7 हज़ार बंदे ही काफ़ी होता है, जो फसाद ही करने। इमरान खान साहब ये जलसा क्यों करना चाहते हैं डी चौक में? कल भी मैंने कहा है और ये बताया कि जी डी चौक में जलसा जो है बुनियादी तौर पे इमरान खान साहब ने जितनी तकारीर की हैं पिछले 1.5-2 महीनों में, हर तकरीर के अंदर तासुर ये मिला है कि उनकी आखिरी तकरीर है और इमरान खान साहब ने, जिसको कहना चाहिए कि बड़ी दिल जमई से इस बात को जो है सारा किया, जैसे कल शायद उनको रात को कुछ हो जाए, तकरीर करनी पड़े तो उस तकरीर के बलबूते पे वो अपनी अगली सियासत इस्तवार करें अगर उनको इक़्तिदार से अलहदा कर दिया जाए। हर दफ़ा ये लगता है आज ये तकरीर है, तकरीर बताती थी कि इमरान खान साहब समझ रहे हैं कि आज रात उन पर भारी है। इस तरीके से पिछले जो है 1.5 महीने गुजरे हैं हुकूमत के। अब इस सूरत में आप ये देख लें कि डी चौक के अंदर जलसे से पहले अगर इत्तेहादी जो हैं जिनके सहारे इमरान खान साहब की हुकूमत कायम है और जो लगभग जो है 179 में 24 बंदे हैं जो कि इत्तेहादी हैं, और भी थे लेकिन बाकियों को छोड़ दें और 24 में से चलो शहीद को भी निकाल लें तो 23 बंदे इत्तेहादी हैं। यानी कि ये निकाल दें तो इमरान खान साहब के जो वोट्स हैं वो रह जाते हैं तकरीबन 156, अपोजिशन के 162।
اب ان 23 میں سے اگر 10 ووٹس جو ہیں اپوزیشن کو ملتے ہیں تو ہو جاتا ہے 172، اور یہ وہ گولڈن نمبر ہے، یہ وہ میجک فگر ہے جو کہ وزیر اعظم کو ڈیسیڈ کرے گی۔ وزیر اعظم صاحب بجائے سے کہ 172 ووٹس پہ کنسنٹریٹ کرتے، وہ 10 لاکھ بندوں کے پیچھے پڑ گئے کہ میں 10 لاکھ اکٹھے کرنے، یعنی پلے نہیں دھیلا کر دی میلا میلا، چاہیے 172 بندے پاکستان کے، وہ کہتے ہیں نہیں میں 10 لاکھ، بھائی کروڑ آپ اکٹھا کر لیں، کام آپ کا نہیں بنے گا اگر اتحادی کل پرسوں فیصلہ کر دیں۔ اور اس کے بارے میں عرض کرتا ہوں کہ وہ اس کے بارے میں کیا ہے، کل پرسوں کے اتحادی فیصلہ کر دیں کہ ہم نے اپوزیشن کا ساتھ دینے اور حکومت کے ساتھ اپنی جو کولیشن ختم کر رہے ہیں، تو اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے نا۔ جن لوگوں نے جب آپ کے ساتھ فیصلہ رہنے کا کیا ہے تو علیحدہ بھی ان کے کوئی کمپلشن تو نہیں ہے، تو آپ پر کیا جواز رہ جائے گا 27 کو جلسہ کرنے کا؟ آپ کے تو جو ووٹس ہیں جو کہ ڈٹ کے کہتے ہیں، اور میں 2 3 4 ایم این اے جو ایسے ہیں جو کہ اب آپ سے بغاوت کر چکے ہیں، ابھی میرے پاس اٹھ کے گئے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں ہمیں گولی مار دیں، کیا کر سکتے ہیں ہمارا؟ ڈنکے کی چوٹ پہ اگر میں گھوڑے پہ جانا پڑے، سہرا باندھ کے، تو ہم گھوڑے پہ جائیں گے جی 28 تاریخ کو ووٹ دینے عمران خان کے خلاف، روک کے دکھا دے۔ ہم جب حصہ نہیں اپنے آپ کو سمجھتے، لیکن ضرورت نہیں پڑنی، اتحادیوں کے ووٹس کے بعد ضرورت نہیں پڑی۔ چنانچہ جو اہم خبر ہے، کاف لیگ نے، ایم کیو ایم نے، جی ڈی اے نے، باپ نے، سب نے فیصلہ کر لیا ہے، اور ان کی جی ڈی اے 3 ہے، ان میں سے فہمیدہ مرزا کا ووٹ آپ نکال دیں، باپ کے 5، کاف لیگ کے 5 10 اور 7 ایم کیو ایم کے 17، 2 جی ڈی اے کے 19، اور باقی بھی اسی طریقے سے ہیں۔ اگر یہ ووٹس جو ہیں 19 ووٹس جو ہیں انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے، اور بلکہ میں حقیقت بتاؤں یہ فیصلہ 2 2.5 3 مہینے پہلے ہوا تھا۔ اسپرٹ یہ تھی کہ عمران خان صاحب کو تجسس میں رکھنا ہے تاکہ عمران خان صاحب پریشان ہو کے، گھبرا کے، غصے میں آ کے کوئی بڑا نقصان نہ کر بیٹھے ریاست کا، کیونکہ ان کے پاس صرف ایک ہی ان کا حق ساکت ہوا ہے، اور وہ ہے وزیر اعظم جو اسمبلی ڈسمس کرنے کا، ڈیزالو کرنے کا۔ باقی ان کے سارے انٹیکٹ ہیں، اور انہوں نے غصے میں کوئی بہت بڑا جو ہے سخت قدم نہ اٹھا لیں۔ چنانچہ اسٹریٹجی یہ تھی کہ ووٹنگ کے دن تک، یعنی کہ آپ جو اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ 28 مارچ تک جس کو ووٹنگ ہونی ہے، اس تک انہوں نے یہ رکھنا تھا وزیر اعظم کے، کہ وہ کہتے ہیں نا کہ امید و یاس، کہ جیسے کبھی امید بن جائے کبھی یاس، اور سب کو ایک کچھ نہ کچھ حوصلہ رہے۔ اب چونکہ یہ ساری چیزیں ایک نیا رخ اختیار کر کے آئی ہیں، تو اب نئی صورتحال یہ ہے کہ آج نہیں تو کل سارے اتحادی جو ہیں باجماعت اپنی ہمدردیاں عمران خان صاحب کے پلے سے نکال کے اپوزیشن کے پلے میں ڈال دیں گے۔ پھر عمران خان صاحب کے پلے کیا رہ جائے گا؟ کچھ بھی نہیں۔ میرا خیال ہے کہ یہ وہ وقت ہوگا کہ عمران خان صاحب کو ایک بڑا پن دکھانا ہوگا، اور بڑا پن یہ ہے کہ وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس جھیلیں، اور میں حقیقت دل بتا رہا ہوں کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ساتھ اگر انہوں نے سیاست کے اندر اپنا نقصان نہ کیا اور خواہ کے بہت سارے پنگے لے کے اور حالات کو اپنے لیے ناممکن نہ بنایا، تو سیاست ان کے لیے اپوزیشن کی بہت بڑی موجود ہوگی۔ 3 مہینے یا 6 مہینے جب بھی الیکشن گائیں گے، عمران خان ایز اے اپوزیشن لیڈر موجود ہوں گے، اور اس میں الیکشن جیتنا مسئلہ نہیں ہے، اس میں آپ کی ایک لیجٹیمیسی مسئلہ ہے جو 93 میں نواز شریف صاحب کو ملی تھی، جس کو انہوں نے 45 2018-17 میں کیا، اور وہ پہلی دفعہ وہ لیجٹیمیسی عمران صاحب کو مل سکتی ہے، بشرطیہ چوائس عمران صاحب کی اپنی ہے کہ تباہی کی طرف چھلانگ لگا کے ساری چیزوں کو بھسم کر دیں، خود بھی جل جائیں، پاکستان کو بھی ناقابل تلافی نقصان پہنچائیں، یا اس ساری چیز کو سمجھ کے اور پھر اپنی نئی زندگی کا آغاز کریں جس میں ان کی بہت بڑی سیاست ہے۔ یہ ساتھی البتہ ان کو میسر نہیں ہوں گے کہ یہ ساتھی اسٹیبلشمنٹ نے ان کو وقتی طور پر سہولت کے طور پر دیے تھے، یہ سہولت آپ سے عمران خان صاحب واپس چلی جائے گی، آپ کو اپنی پرانی تنخواہ پہ پرانے ساتھیوں کے ساتھ اپنی زندگی سیاسی جو ہے استوار کرنی ہوگی۔ وما علینا الا البلاغ۔